अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ वाइज में खुश आमदेद। मैं हूं इफ्तिखार शराजी। स्टूडियो में मेरे साथ है आरफा नूर और वीडियो लिंक पे बैंकॉक से हमारे साथ होंगे ज़ाहिद हुसैन साहब। नाजरीन, अगरचे तहरीक इंसाफ हुकूमत में आ गई है, लेकिन अपोजिशन वाला रवैया भूलने में उनको मुश्किल दरपेश आ रही है। और उसकी वाज़ेह मिसाल आज हमने देखी है कौमी असम्बली की कार्रवाई में कि जब वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी वफाद हुसैन साहब ने खुर्शीद शाह पर तनकीद की, और वो भी इस अंदाज़ में कि यकीनन जो काबिल एतराज़ थी कहा जा सकता है। और उन्होंने कहा कि जी रेडियो पाकिस्तान में खुर्शीद शाह साहब ने अपने दौरे हुकूमत में 3 माह के कलील अरसे में को 300 से ज़ायद मुलाजमीन को भर्ती किया, बरह रास्त उन पर इल्ज़ाम लगाया। उनको साथ में ये भी कहा कि ये लोग चोर और डाकू हैं और मैं तो खान साहब को ये मशवरा दूंगा कि इनको उल्टा लटकाया जाए। उनके अल्फाज ऐसे थे जिसके ऊपर स्पीकर कौमी असम्बली ने भी एतराज़ किया, उनकी सरजश भी की और बाद में उनसे कहा भी गया कि वो माफ़ी मांगें अपोजिशन से। और इनके इन्हीं अल्फाज को लेकर पहले पीपल्स पार्टी ने और उसके बाद नून लीग ने भी ऐवान से वॉकआउट किया। तो आज के दिन हम शो में डिस्कस करेंगे क्या वजह है कि क्या अपोजिशन की जो भरपूर तनकीद हो रही है इन दिनों में, उससे हुकूमत फ्रस्ट्रेट हो के इस तरह की एक रवैये का इजहार कर रही है, और क्या बुनियादी तौर पे डिस्टर्ब किस बात से है हुकूमत। ये आज हमारा डिबेट कैसा होगा। और प्रोग्राम के दूसरे से हम जिक्र करेंगे जहांगीर तरीन साहब, तहरीक इंसाफ के बड़े अहम रहनुमा, जो आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहल करार दिए गए थे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। आज उनकी अपील और उस अपील को सुप्रीम कोर्ट ने यकसर मुस्तरद किया है, और जो पुराना फ़ैसला था बहाल रखा गया जिसके तहत वो ताहयात किसी भी अवामी ओहदे के लिए और अमली सियासत के लिए नाअहल हैं। और जब उन्होंने ये वहाँ पे डिफेंस लिया कि दौरान कार्रवाई कुछ वो अहम दस्तावेज़ात थे जो वो अदालत में पेश करना भूल गए थे, लेकिन अदालत ने इस बात को तस्लीम नहीं किया और उनकी इस सज़ा को नहीं तस्लीम किया गया। बल्कि साथ में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनके वकील से ये सवाल भी किया कि वो अपने मुवक्किल से ये पूछ के बताएं कि वो कितना पैसा पाकिस्तान से बाहर लेकर गए। तो आज के शो में हम ये भी देखेंगे कि जो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का जो एक असूल पनामा केस के अंदर तय हुआ था कि अब वो आर्टिकल 61(f) के तहत पार्लियामेंटेरियंस के सरों पर एक तलवार की शक्ल में लटकता हुआ दिखाई देता रहेगा। आगे भी शो के अगले हिस्से में जिक्र होगा सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान को ग्रांट की मद में दी जाने वाली जो रकम है उस हवाले से को 3 मुआहदे होने जा रहे हैं। और वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने आज काबीना इजलास के बाद ब्रीफिंग में ये बताया है कि सऊदी वफद एतवार के रोज़ पाकिस्तान आ रहा है और पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से कुछ डिटेल्स हैं जो वो तय करेगा। और साथ में उन्होंने ये भी इंदिया दिया है कि जो कुछ 100 बड़े डिफ़ॉल्टर्स हैं FBR के, जो टैक्स चोर उनको कहा जा सकता है, उनके ख़िलाफ़ अब कार्रवाई होने जा रही है। देखना ये को कब शुरू होती है और ये जो 100 बड़े लोग इनमें कौन कौन से बड़े नाम हैं। और प्रोग्राम के आखिरी से हम जिक्र करेंगे सरकारी इश्तिहारात के हवाले से हुकूमत ने एक कंटेंट कमेटी बनाई है जिसके ऊपर APNS ने ऐसी अगरचे इस हवाले से एक वजाहत भी हुकूमत की तरफ से आई, वो कितनी तसल्ली बख्श है और उसके बाद तमाम कंसर्न्स दूर हो गए कि नहीं, उस पर भी बात करेंगे। तो चलते पहले अपनी टॉप स्टोरी की तरफ। रेडियो पाकिस्तान तबाह कर दिया, पाकिस्तान टेलीविजन तबाह कर दिया, और अब कहते हैं हमसे ये बात भी न कहो। खुर्शीद शाह साहब ने 800 आदमी 3 दिन में PTV के अंदर भर्ती कर दी। मुझे खुशी होती अगर ये मुझे मौका मिले। 800 क्या, खुदा की कसम मैं 1 लाख लोगों को रोजगार दूंगा, फिर मुझे फांसी लगा दो। डाकू को डाकू ना कहे तो क्या कहे, चोर को चोर ना कहे तो क्या कहे। घटिया लैंग्वेज जो पार्लियामेंट को सेव नहीं किया। ये जब तक खड़े होके इस ऑनरेबल हाउस से माफी नहीं मांगेंगे हम यहाँ नहीं बैठेंगे। माजरत चाहता हूँ, लीडर ऑफ अपोजिशन ने मुझे हुक्म किया, जो बात मैंने की थी उसको मैं वापस लेता हूँ। शो में एक बार खुश आमदेद। आरफा, अगर कौमी असम्बली की बात की जाए तो इससे कहीं ज़्यादा बुरे मनाजिर हम देखते रहे माजी में, और इससे भी ज़्यादा कोई लो ग्रेड की डिबेट हम देखते रहे हैं। लेकिन आज के दिन जो मुझे एक अच्छी बात नज़र आई वो ये कि स्पीकर का जो कंडक्ट था वो बड़ा अच्छा था। इनफैक्ट उन्होंने वफाकी वज़ीर इत्तलात को रोका भी सही, कार्रवाई से चीज़ों को हज़फ भी किया गया, और साथ में उनसे कहा कि आपको इस पर माजरत करनी चाहिए कि जलसे की ज़बान कुछ और होती है और पार्लियामान के अंदर जब आप बात करते हैं तो अल्फाज का चुनाव
بڑا سوچ سمجھ کے ہونا چاہیے. جس طرح کی گفتگو آپ کر رہے ہیں یہ پارلیمان کے اندر زیب نہیں دی. تو میرے خیال میں آج کے دن ایاز صادق صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ جو اسد قیصر صاحب نے جو کنڈکٹ دکھایا میرے خیال میں ماضی میں ان پہ اعتراض آتا رہا تھا کہ وہ شاید اس طرح کنڈکٹ نہیں دکھا سکے. اور سیکنڈلی جو ڈبیٹ شروع ہوئی ہے فائنانس بل پہ عارفہ, میرے خیال میں اس شہباز شریف صاحب نے جو سپیچ دی ہے یا اس کے بعد پیپلز پارٹی کے کچھ لوگوں نے جو نقطے اٹھائے ہیں, نوید قمر ہیں یا کچھ اور, میرے خیال میں بڑے ڈیسنٹ وے میں وہ تنقید کر رہے ہیں حکومت کے اوپر. لیکن فواد چودھری صاحب جو ریئیکٹ کر رہے ہیں بڑے عجیب انداز میں کر رہے ہیں. اگرچہ شیری مزاری صاحب بھی جواب دے رہی ہیں بڑا شستہ انداز میں دے رہی ہیں, لیکن ان کا کل بھی جو طرز تکلم تھا وہ زیادہ بہتر نہیں تھا. اور آج تو چور ڈاکو اور خان صاحب سے کہوں گا کہ الٹا لٹکا دیں ان کو, میرے خیال میں مناسب نہیں لگ رہا ہے. لیکن کیا وجہ ہے؟ وہی بات فرسٹریشن ہے. کیا وجہ ہے؟ فرسٹریشن پارٹی کی تو نہیں ہے پھر, کیونکہ شیری مزاری صاحبہ کی جو کل کی سپیچ تھی اس کو تو سب نے اس کی بہت تعریف کی. میرے خیال میں بہت کم لوگ تھے جنہوں نے اس کی کوئی کہا کہ وہ اچھی نہیں تھی یا وہ پوائنٹس کے جواب نہیں دے پائیں. کچھ میرے خیال میں فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ ابھی تک اپوزیشن کے موڈ سے نہیں نکلے. شروع میں فوراً جب انہوں نے الیکشن جیتا تھا تو ایک نمایاں فرق ہمیں نظر آیا تھا فواد چودھری صاحب کے رویے میں. اوتھ لینے سے پہلے بھی کہ وہ نظر آ رہا تھا کہ اب وہ ذرا زیادہ وہ سنجیدہ موڈ میں اور کانسٹنٹلی اٹیکس نہیں کر رہے. پر آج کچھ ایک دم وہ پرانے والے پی ٹی آئی کے اپوزیشن والے فواد چودھری صاحب نظر آ گئے ہمیں. تو یا ان کے اوپر خاص طور پہ پریشر ہے کیونکہ آئی تھنک ایز دی انفارمیشن منسٹر ایک تو وہ سامنے بہت ہیں, پھر بہت ساری چیزوں پہ وہ بات بھی کر رہے ہیں اور کافی زیادہ ان پہ تنقید بھی ہو رہی ہے مختلف اس میں. اور جو ریڈیو پاکستان والا واقعہ ہوا وہ الگ, جو ایڈز کے اوپر انہوں نے کانٹینٹ کمیٹی بنائی وہ الگ. سو میرے خیال میں شاید ہو سکتا ہے کہ وہ شاید اپنی ہی منسٹری کا جو بوجھ ہے اور اس کے اوپر جو وہ فیصلے کرنے کی اناؤنسمنٹس کر چکے ہیں بہت ساری اور اس پہ کرٹیسزم آ رہا ہے تو شاید اس پہ انہوں نے ریئیکٹ کیا ہے, توجہ ہٹانے کے لیے کسی اور طرف چیزوں کو لے کے جا رہے ہیں, یا جیسے آپ نے کہا کہ پریشر محسوس کر رہے ہیں. اٹ کوڈ بی ایدر آف دا ٹو, بٹ وہ یہ ہے کہ آج فواد چودھری صاحب اب پرانے والے اپوزیشن والے فواد چودھری صاحب آگے, کوئی ضرورت نہیں تھی ان کو بہت سی ایسی باتیں کرنے کی. یو نو دیٹ از انفارچونیٹ کہ انہوں نے اس طرح ریئیکٹ کیا. یہی میرا خیال نقطہ ذرا زید صاحب کی طرف بھی لے کے جاتے. زید صاحب کیوں اس قدر جذباتی ہو رہے ہیں فواد چودھری صاحب؟ بالکل انہوں نے تو ایک طرح سے وہ کہتے ہیں نا کہ جی لگتا ہے کہ وہ حوصلہ چھوڑ بیٹھے ہیں اور بالکل ہی ہیڈ آن ہو گئے ہیں اپوزیشن کے ساتھ. دیکھیں ایک بات جیسے عارفہ کہہ رہی تھی کہ وہ ابھی تک اپوزیشن کی موڈ سے واپس نہیں آئے ہیں. ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اب جو ہیں وہ حکومت کے انفارمیشن منسٹر ہیں, ان کو زیادہ سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے, لیکن وہ نظر نہیں آ رہا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں وہ ان کی اپنی ہے یا وہ پارٹی کی طرف سے جو ہے وہ ان کو ہدایت ملی ہے. اگر مجھے نہیں لگتا ہے کہ پارٹی نے ان کو ہدایت کی ہے کہ اس قسم کی باتیں کریں, اور یہ اس کی وجہ سے خود حکومت کو نقصان پہنچ رہا ہے. دیکھیں اس وقت جو ہے حکومت کی جو صورتحال ہے نہ وہ اس کے پاس کلیئر ایک میجورٹی ہے, ان کو زیادہ تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جب بھی حکومت جب آتی ہے تو اس کا بنیادی یہ مقصد ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو قریب لے کے اپنے جو کنٹروورسیز ہیں یا تنازعات ہیں اس کو کم سے کم کریں. اور یہی بات ہوتی ہے کہ جب حکومت میں آتی ہے پارٹی تو اس کا ان کا رویہ اپوزیشن کے مقابلے میں اتنا جارحانہ نہیں ہوتا ہے. لیکن یہاں تو جیسے لگ رہا ہے کہ گنگا الٹی بہہ رہی ہے. اس وقت جو ہے اپوزیشن تھوڑی بہت جو ہے وہ بہتر ان کا رویہ لگتا ہے, لیکن جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے یہ چیزیں خاص طور پہ فواد چودھری صاحب کا لگتا یہ ہے کہ وہ تو لڑائی کے موڈ میں رہتے ہیں. اور یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جو ہے دیکھیں کل جو ڈیبیٹ ہوئی تھی, بہت سنجیدہ ڈیبیٹ ہوئی تھی, فارن پالیسی کے حوالے سے تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا حکومت کو. لیکن جس طرح سے شیری مزاری نے جوابات دیے تھے, انہوں نے جوابات دیے, اپنی پوری جو ہے وہ خیالات کا اظہار بھی کیا, لیکن جس طرح سے استدلال دیا انہوں نے وہ جو ہے وہ ایک لحاظ سے حکومت کا ہی جو ہے طریقہ کار ہونا چاہیے. زاہد صاحب وہی بات ہے کہ فواد چودھری صاحب نا کچھ کل سے پریشر محسوس کریں, کیونکہ دیکھیں کل ایک تو وہ ریڈیو پاکستان والا واقعہ ہوا کہ انہوں نے ایک اناؤنسمنٹ کی جس کے پیچھے ہمیں بالکل سمجھ نہیں آیا کہ وہ انہوں نے نا کس کیلکولیشن پہ یا کس بیسس پہ پہلے انہوں نے کہا کہ وہ ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ کو لیز پہ ڈال دیں گے.
اچھا اس پہ تنقید ہوئی جب کل پروٹیسٹ ہوا تو بائی آل اکاؤنٹس ان پروٹیسٹنگ امپلائیز سے بات کرنے فواد چودھری صاحب خود نہیں گئے, ایک اور منسٹر گئے اور انہوں نے ان کو حوصلہ دیا اور اس کے بعد یہ فیصلہ وہ کہتے ہیں واپس لے لیا گیا. مگر ساتھ میں ہی فواد چودھری صاحب نے شاید کل ایک ٹویٹ کی تھی خورشید شاہ صاحب کے حوالے سے اور یہ جو امپلائمنٹ 800 لوگ ہیں ریڈیو پاکستان پہ, جس پہ آج خورشید صاحب نے جواب دیا. تو وہ لگ رہا ہے کہ جیسے وہ پریشر میں آ رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں یہ ویری کوئکلی کہ وہ جو ایشو تھی ریگولرائزیشن کا اس میں بہت زیادہ لوگ انوالو تھے اور خورشید شاہ صاحب نے صرف وہ کیا جو پی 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 حکومت نے ان سے کہا تھا. یہ کوئی انہوں نے ذاتی طور پہ تو لوگ شاید ریڈیو پاکستان میں نہیں امپلوائے کیے تھے. بالکل ٹھیک ہے, لگتا ہے کہ وہ پریشر میں آ گئے ہیں. بالکل ایسا پریشر میں آ کے اگر وہ اس طرح ہیڈ آن ہو گئے تو اپوزیشن جو خود متحد نہیں ہونا چاہتی, لگتا ہے کہ فواد چودھری صاحب اس کو متحد کر کے چھوڑیں گے. اگر وہ ہو گئے متحد تو سینٹ کے اندر مشکلات بھی پیش ہو سکتی ہے, کیونکہ وہاں پہ اکثریت ہے اپوزیشن کی. ایک تھوڑا سا بریک اور بریک کے بعد ہوگی جہانگیر صاحب کی, جن کا سیاسی مستقبل اب تاریخی رہے گا, وہ کبھی عملی سیاست میں نہیں آ سکیں گے کیونکہ انہوں نے جو اپیل کی ہے سپریم کورٹ میں اپنے نااہلی کے خلاف وہ مسترد ہو گئی ہے. چھوٹی سی بریک کے بعد پروگرام کے بعد پھر خوش آمدید. عارفہ, وہ جہانگیر ترین صاحب کی ایک خواہش تو پوری ہو گئی. انہوں نے کہا تھا کہ میں نے خان صاحب کو پرائم منسٹر بنانا ہے, اقتدار تک پہنچا دیا انہوں نے. اور آپ کو یاد ہوگا اگرچہ وہ نہ الیکشن لڑے ہیں نہ کوئی ایکٹیو پالیٹکس کر رہے تھے, بٹ اس کے بعد بھی آزاد ارکان کو اپنے تیاروں پہ ڈھونڈ کے لانا, بنی گالا لے کے آنا, شامل کرنا پی ٹی آئی میں, سارے کام کیے انہوں نے. لیکن دوسری خواہش ان کی ناتمام رہ گئی. ان کو امید تھی کہ ریویو پٹیشن لے کے جاؤں گا سپریم کورٹ میں اور سپریم کورٹ پرانا فیصلہ کالعدم قرار دے کے ان کی نااہلی کو ختم کر دے گی. اگرچہ خواجہ آصف صاحب کو ریلیف ملا ہے وہاں سے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف, بٹ اب جو انہوں نے وہاں پہ پلی لی ہے, ایک طرح سے انہوں نے کہا کہ جو کچھ اہم دستاویزات تھی, کوئی ٹرسٹ ڈیڈ تھی, جو پہلی کارروائی چل رہی تھی میں پیش نہیں کر سکا. تو کہتے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ وہ کہتے ہیں نا کہ لڑائی کے اندر اگر آپ کو کوئی موقع بھول جائے تو پھر کہاں مارنا چاہیے. تو اب آپ لیٹ ہو گئے ہیں, اب ایسا نہیں ہو سکتا, اس کیس کی دوبارہ سماعت نہیں ہو سکتی. تو آج کے دن ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کا جو سیاسی باب تھا ایک طرح سے وہ بند ہو گیا. وہ عملی سیاست میں میرے خیال میں نہیں آ سکتے. پارٹی عہدے کے لیے بھی نااہل ہو چکے ہیں, اگرچہ پارلیمان میں جانا تو درکنار. شراز صاحب دیکھیں, میرا تو ہمیشہ سے, میں لیگل ایشوز پہ تو آئی ڈونٹ فیل آئی ایم این ایکسپرٹ انف ٹو سے کہ ان کا کیس خواجہ آصف صاحب کے کیس سے کس طرح مختلف تھا یا خواجہ آصف صاحب کا کیس نواز شریف صاحب کے کیس سے کیسے مختلف تھا. ایشو یہ ہے کہ آن پرنسپل دس آئیڈیا کہ الیکٹڈ پولیٹیشنز کو ہم نان الیکٹڈ انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ ان کی اتنا مستقبل کا فار لائف فیصلہ کریں, میرے خیال میں کہ بہتر یہی ہوتا اگر پارلیمنٹ اس لاء کے اوپر اتنے واقعات کے بعد اس کو ریویو کر لیتی. بہتر یہی ہوتا. ہم کب سے کہتے رہے ہیں کہ یہ جو کلوز ہے یہ ڈکٹیٹر نے ڈالا, اس کو 18th امینڈمنٹ کے وقت بھی نہیں نکال پائے. اب بھی موقع ہے کیونکہ اب تو میرے خیال میں پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این دونوں شکار ہو چکے ہیں اس کے, تو کاش یہ کر لیتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے خیال میں صرف ڈسکوالیفیکیشن سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک جو سیاستدان ہے اس کا پولیٹیکل کریئر ختم ہو گیا ہے. نواز شریف صاحب کا نہیں ختم ہوا. وہ اگر پاپولر ہیں, ان کی اگر سپورٹ بیس ہے تو وہ ریلیونٹ رہیں گے سیاست کے اندر جب تک وہ سپورٹ بیس ہے. ڈسکوالیفائی ہونے سے وہ ایک لیگل ایک ایشو ہے کہ وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے, بٹ دیٹ از اباؤٹ اٹ. جہانگیر ترین صاحب کا بھی ایک رول ہے نارووال کی پالیٹکس کے اندر بھی اور پی ٹی آئی کے اندر بھی. میرا نہیں خیال کہ اس ڈسکوالیفیکیشن کی وجہ سے وہ ختم ہوگا. پی ٹی آئی کے ہاں اوپر آف کورس تنقید ہوگی اور صحیح ہوگی کیونکہ انہوں نے بھی بہت کی پی ایم ایل این پہ, لیکن دونوں کا کمپیریزن بنتا ہے جہانگیر ترین اور نواز شریف کا. 3 ٹائم پرائم منسٹر, اور یہ تو ابھی تک میں نے اسی لیے کہا کہ ایک پنجاب کے اندر ریلیونٹ ہے پالیٹیشن
ऑपरेशन, दूसरा नारोवाल के अंदर, बट पार्टी के अंदर जहांगीर तरीन साहब की, जैसे आपने खुद कहा कि वो इंडिपेंडेंट्स को ढूंढना, एडवाइस करना, वो रोल डिस्क्वालिफिकेशन से नहीं खत्म होता। लेकिन इनफैक्ट ज़ाहिर साहब आपकी तरफ ये डिबेट लेके आता हूँ, जिस तरह आरफा ने भी कहा कि अब ये पार्लियामान को और सियासतदानों को सोचना भी चाहिए कि क्या ये कानून बाकी रहना चाहिए, और वो कानून के जो डिक्टेटर का दिया हुआ है ये जमहूरी लोगों का दिया हुआ नहीं है। तो अब वक्त आ गया है, क्योंकि ये मामला तो आगे भी चलेगा, ख़त्म होने वाला नहीं है सर। देखिए वो तो बात की बहस है और वो तो चलती रहेगी कि कानून को किस तरह से तरमीम किया जाए या नहीं किया जाए, वो तो मेरे ख्याल अभी हल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है मुझे। लेकिन सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि देखें इसमें और ख्वाजा आसिफ के केस में बहुत फ़र्क था। ख्वाजा आसिफ के केस में ये था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला था जिसको सुप्रीम कोर्ट ने उसको रिवर्स किया था, लेकिन इनके जहांगीर तरीन साहब के केस में ये मुख्तलिफ सूरत हाल थी कि जो है सुप्रीम कोर्ट के फैसले ही को उन्होंने चैलेंज किया था, रिव्यू में गए थे। तो ये बहुत कम होता है कि जो है सुप्रीम कोर्ट का अपना फैसला जो है वो तब्दील हो। तो मेरे ख्याल ये है कि लोगों की अफवाहें तो बहुत ज़्यादा थी, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी चल रही थी कि उनको माफ़ कर दिया जाएगा, वो मैदान में आ जाएंगे, लेकिन ये मुमकिन नहीं था कि सुप्रीम कोर्ट अपने ही फैसले को रिवर्स करती। अब तो ये मसला है। दूसरी बात ये है कि यकीनी तौर पे जहांगीर, जैसे आरफा कह रही थी कि सियासतदानों के सियासत से ताल्लुक़ ख़त्म नहीं हो जाता है, वो पब्लिक ऑफिस जो है उनको नहीं मिल सकता है। उनकी ख्वाहिश ज़रूर होगी कि जो है वो चीफ मिनिस्टर बन जाए पंजाब के, वो नहीं मुमकिन हो सकता है, लेकिन वो सियासी तौर पे जो है सियासत में जो है वो हिस्सा लेते रहेंगे, और लेकिन उसकी नौइयत बहुत ही मुख्तलिफ होगी। देखिए सियासत में अगर आप हिस्सा लेते हैं और आप पे पाबंदी होती है कि आप किसी पब्लिक ऑफिस या इलेक्टेड ऑफिस नहीं होल्ड कर सकते हैं, तो फिर आपकी सियासत भी कमज़ोर होती है। ये नहीं कहना सही कर सकते हैं कि जो है आपको ये जब आपका इतलाक़ होता है इस पर, तो उसकी आपकी सियासत पे भी फ़र्क पड़ता है। नवाज शरीफ साहब की जो बात कर रहे थे कि उसमें नवाज शरीफ साहब यकीन तौर पे उनकी पार्टी मौजूद है, लेकिन और उसके साथ साथ जो है उनकी एक हद तक, लेकिन देखें उसके फौरन असर ज़रूर पड़ता है। जी जी नहीं, मैं तो वो सिर्फ लीगल इशू पे यही बात करी थी कि देखें आजाद साहब ने बिल्कुल सही कहा कि जो एक रिव्यू पिटिशन होता है उसके अंदर चांसेस कि जजमेंट तब्दील होगी बहुत कम होते हैं, बट रिव्यू पिटिशन का जो कॉन्सेप्ट है वो इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया क्योंकि एक केस नीचे से आ रहा है सही, और वो अगर सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचता है और उस पर फैसला होता है और उसके बाद रिव्यू पिटिशन तो उसी बेंच के पास जाएगा। पर देखिए जो डिस्क्वालिफिकेशन के केसेस हैं इस पे जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं उनका क्या एतराज़ है कि ये केस नीचे से नहीं आ रहा, ये सुप्रीम कोर्ट में शुरू होता है, एक ही ट्रायल होता है और उसके ऊपर वो रिव्यू का भी कोई चांस नहीं होता। 2-3 फोरम होने चाहिए जहाँ से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट में आए तब तो ठीक है। अगर सुप्रीम कोर्ट से शुरू करेंगे तो मेरे ख्याल में फिर वो जो इंसाफ के तकाजे शायद वो पूरी तरह पूरे नहीं हो पाते। यकीनी तौर पर ये एतराज़ काफ़ी हद तक कहा जा सकता है कि इसमें वज़न है। एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद जिक्र करेंगे सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान में कुछ आ रहे हैं पैसे, कितने पैसे हैं उसकी डिटेल्स तो नहीं है, लेकिन फवाद चौधरी साहब ने बताया है कि 3 मुआहदे होने जा रहे हैं और इस हवाले से काला सतह का वफद आ रहा है पाकिस्तान का दौरा करने इतवार को। और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि कुछ डिफ़ॉल्टर्स हैं FBI के 100 के करीब हैं बड़े, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होने जा रही है। छोटी सी ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं। अरेबिया के दरमियान 3 ग्रांट्स के मुआहदे हुए हैं। इतवार को सऊदी अरब का जो पहला अहम तरीन और बड़ा वफद है वो पाकिस्तान तशरीफ ला रहा है। 100 बड़े डिफॉल्टर्स पाकिस्तान के FBI के, उनके खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन जो है वो लॉन्च हुकूमत करने जा रही है। शो में एक बार फिर खुश आमदेद। आरफा काबीना इजलास के बाद फवाद चौधरी साहब के इस ऐलान के बाद कम अज़ कम ख्वाजा आसिफ साहब की कन्फ्यूजन तो दूर हो गई कि अब सऊदी अरब से ऐन वाले अरब भी आ रहे हैं और अल्लाह वाले अरब भी आ रहे हैं। जो बाप को बड़ा याद था शराज साहब, हम तो भूल गए थे। तो आज उन्होंने कहा है कि 3 मुआहदे हुए हैं ग्रांट के वाले अरब, हाँ वो भी आ रहे हैं वीकेंड पे, वो आएंगे तो उसके बाद अल्लाह वाले आएंगे ना। तो अब ये है कि उन्होंने कहा कि 3 मुआहदे हुए हैं। अब मेरा ख्याल में उनके हुकूमत के लिए भी इम्तिहान है कि जिस साबिक हुकूमत को आप कहते थे कि CPAC को ज़रा पार्लियामान में लेके आएँ,
اب آپ بھی بتائیے گا کہ کس طرح کے معاہدے ہیں, اس کے نتیجے میں جو گرانٹ ملے گی اس کے بدلے میں ہمیں کیا دینا پڑے گا. بٹ یہ کنفیوژن کم از کم دور ہو گئی ہے کہ وفد اتوار کو آ رہا ہے اور اس کے ساتھ ظاہر سی بات ہے کچھ وہاں سے رقوم بھی آئیں گی انویسٹمنٹ کی شکل میں. اور کلیئرلی اب سمجھ آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو وعدہ کیا تھا کہ میں 3 مہینے کہیں نہیں جاؤں گا, اس پہ انہوں نے یو ٹرن کیوں لیا تھا کہ وہ سعودی عربیہ چلے گئے. آج ابھی جو آپ پہلے سیگمنٹ میں بات کر رہے تھے کہ پریشر محسوس کر رہی ہے حکومت, یہ جو آج کی پریس کانفرنس تھی اس میں وہ پریشر بہت واضح تھا. جیسے فواد چودھری صاحب نے یہ سعودی عربیہ کی ڈیٹیلز تو بھی بعد میں آئی ہیں اس پریس کانفرنس کے بعد, پر جب انہوں نے شروع کی تو آپ نوٹ کریں کہ وہ کتنی انہوں نے اپنی اچیومنٹس گنوانے کی کوشش کی. انہوں نے کہا ہم نے انکروچمنٹس ہٹا دی ہیں, اب ہم کراچی میں انکروچمنٹس کرنے لگے ہیں, زمین خالی کروائیں گے. اسد عمر صاحب ایف بی آر کے ریفارمز اناؤنس کریں گے کچھ دنوں کے بعد, اور وہ 100 بڑے آنے والے ہیں اور ہم 100 بڑے ڈیفالٹرز کی بات کریں گے. پھر اس کے بعد عمر ایوب صاحب آئے, انہوں نے ہمیں یہ سمجھانے کی بجلی کے معاملات کتنے خراب ہیں اور ہم ٹھیک کرنے جا رہے ہیں. سو یہ آئی تھنک کہ سب سے مجھے جو امپریشن ملا اس پریس کانفرنس سے, ابھی تو ہمیں ڈیٹیلز نہیں معلوم, جیسے آپ نے خود کہا کہ سعودی عربیہ سے جو یہ پیسے آ رہے ہیں یہ گرانٹس ہیں, کس کے لیے ہیں, ان کی ٹرمز کیا ہیں, بٹ دیر واز جو ساری پریس کانفرنس تھی اس کا جو سارا فوکس تھا وہ یہ لگ رہا تھا کہ جیسے حکومت کو یہ ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے کام کیا ہے, انہوں نے صرف پچھلی حکومتوں کی طرح ٹیکسیشن نہیں بڑھائی, جو بہت تنقید ہو رہی ہے منی بجٹ پہ کہ اس میں کوئی امیجنیٹو چیز نہیں ہے, آپ نے وہی اسی طرح کے میجرز لیے ہیں جس طرح پچھلی حکومت لیتی تھی, کوئی ریفارم نہیں ہے. تو جیسے وہ ثابت کر رہے تھے تو بہت کچھ ہم نے کیا ہے. اور اس کے اندر آبویسلی جو ایک کینڈی تھی وہ یہ تھی کہ عربی آ رہے ہیں اور وہ پیسے بھی لے کے آ رہے ہیں, اور پتہ نہیں اس کے بعد وہ کتنی زبردست انویسٹمنٹ. لیکن زاہد صاحب وہی سوال آپ کی طرف کہ آپ کو بھی امید ہے کہ کوئی بہت کڑی شرائط نہیں ہوں گی اور کوئی بہت بڑی ڈیمانڈز بھی نہیں ہوں گی جو اس کڑے وقت میں سعودی عرب ہمیں ہیلپ کرنے جا رہا ہے, بس یہ ایک انویسٹمنٹ ہے اور سیپک لے کے ہے, اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی شرائط نہیں ہوں گی. دیکھیں میں خیال یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب کو فوری طور پہ پریس کانفرنس بند کرنی چاہیے. جو بات بہت ساری چیزیں کہہ جاتے ہیں, میں خیال اس کا مطلب خود بھی نہیں جانتے ہیں. دیکھیں ایک تو بنیادی خرابی ہے, یہ کیسے اعلان کرتے کہ گرانٹ آ رہی ہے. گرانٹ کا مطلب وہ سمجھتے ہیں, گرانٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جو ہے پیسے مل رہے ہیں. گرانٹ جو ہے وہ بغیر کسی نہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے اور نہ ہی جو ہے اس کے کوئی آپ کے پاس لون ہوتا ہے. گرانٹ ہوتی ہے جس کو آپ کو کہتے ہیں, لیکن اس قسم کے دعوے نہیں کرنے چاہیے جس کا کوئی ابھی تک وجود میں نہیں ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کوئی وجود میں نہیں ہے کہ کوئی واضح تصویر نظر نہیں آتی ہے. اب تو اپنی حکومت کو اگر اس سے زیادہ میرے خیال اپوزیشن کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف فواد چودھری صاحب کی پریس کانفرنس اگر جاری رہتی ہے تو جو ہے وہ اپوزیشن کے یعنی مستقل جو ہے ان کو کچھ نہ کچھ ملتا رہے گا. اصل بات یہ ہے کہ دیکھیں اگر ایک سنجیدہ حکومت ہوتی ہے تو اس کو اتنی ضرورت نہیں پڑتی ہے کہ ہر روز کو دعوے کرے. آپ اپنے کام سے بہت ساری چیزوں کو مطلب کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے شروع میں آپ کو بہت ساری دقتیں ہوتی ہیں اور ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے دکھائیں کہ 100 دن میں ہم نے یہ کر لیا ہے. اور میرا خیال یہ کہ دیکھیں یہ بہت سینسیٹیو مسئلہ ہے. یہ کسی چیز کو سفارتی طور پہ بھی یہ خراب کر سکتے ہیں. اس وقت تک ابھی جو ہے جو بھی اطلاع ہماری ہیں اس میں کوئی اس قسم کی واضح چیز نظر نہیں آئی ہے. ایک انڈرسٹینڈنگ ضرور موجود ہے سعودی عربیہ کے ساتھ کہ ان کو وہاں پہ ان کی خواہش بھی ضرور ہے کہ انویسٹمنٹ کریں, اور ہو سکتا ہے کہ سی پیک کے ساتھ بھی اپنا تعلق بنائے. لیکن یہ جس طرح سے اعلانات ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے وہ شاید جو بھی چیزیں ہونے بھی جا رہی ہوں گی وہ مشکل میں پڑ سکتی ہیں. ایک تو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں کون سے معاہدے ہیں, اگر معاہدے ہوئے ہیں تو بتایا جائے. مجھے تو نہیں نظر آتے ہیں کوئی واضح قسم کے کوئی معاہدے ہوئے سعودی عربیہ کے ساتھ. ایک انڈرسٹینڈنگ کو معاہدہ نہیں کہہ سکتے ہیں, بہت فرق ہوتا ہے. ایک لفظ کو ان کو سننا چاہیے اور اس کے جواب میں بات کرنی چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ ایک تو بین الاقوامی طور پہ کوئی چیزیں ہیں, لیکن عارفہ انفیکٹ کل دبئی میں گرفتاری ہوئی تو فواد چودھری صاحب نے کہا کہ جی ان کے داماد ہیں افتخار چودھری صاحب کو ان کو گرفتار کر لیا گیا ایک ہاؤسنگ اسکینڈل کے اندر. آج کے دن وہ بتا رہے ہیں کہ 100 ڈیفالٹرز ہیں ایف بی آر کے بڑے. یہ بھی تو قومی مجرم ہے نا, ان کا نام تو کم از کم آج لے لیا جاتا. سیگا راز میں رکھنے کے کیا تک بنتی ہے, بتائیں لوگوں کو کون لوگ ہیں وہ. نہیں, یہاں میں آپ سے بالکل اختلاف کروں گی کہ دیکھیں ڈیفالٹرز اگر ہیں
ड्यू प्रोसेस मुकम्मल करें, उसके बाद उनका नाम पब्लिक करें। ये नो कि FBRB नैब की तरह बन जाए कि वो लड़ाइयाँ और वो नाम पब्लिक डिक्लेयर किया तो प्रोसेस तो कंप्लीट होगा। जब पता चलेगा ना, जब वो कोर्ट में, शायद जाहिद साहब कुछ कहने की कोशिश। मैं ये कह रहा हूं कि देखें, आपकी बात बिल्कुल सही है कि नाम नहीं बताना चाहिए, लेकिन ये बात भी बतानी नहीं चाहिए कि 100 के खिलाफ जो है, वो बड़े चोरों के खिलाफ जो है आप कार्रवाई कर रहे हैं। देखिए किस नुक्ता नजर से बात करते हैं। इन्वेस्टिगेशन होती है, हर मुल्क में होती है, हर जगह होती है, और आप देखें जरा उसको गौर करें कि जो है जब इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल हो जाए, जब उसके ऊपर आप चार्ज लगाएं, तो भले आप कहें कि ये लोग जो है इसमें हैं, इनके खिलाफ हम ये कार्रवाई कर रहे हैं, लेकिन इस किस्म की जो है एक्सपेक्टेशन बढ़ाते हैं। आपने पहले से कैसे तय कर लिया है कि 100 जो लोग जो हैं वो वो किसी कानून की कार्रवाई, कानून के खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। लेट FBR डू इट्स वर्क, और उसके बाद कोई चीज निकलती है तो आप उसको करें। ये क्या लोगों का एक्सपेक्टेशन बढ़ा रहे हैं कि आप 100 पकड़े गए, 200 पकड़े गए, 400 के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, ये कहीं भी कोई भी एक तंजीब की बात नहीं कर सकता है। आपने बताया होगा कि हाँ ये लोग हैं, वो है ना। बट शिराज साहब, जाहिद साहब, देखें ये मसला वही है कि वो इतने प्रेशर में है इस वक्त टू शो। अब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का कोई एक सिंगल एजेंडा नहीं, उन्होंने FBR की भी बात की, उन्होंने सऊदी अरेबिया की बात की, उन्होंने वही अफगान महाजरीन की बात की, जिसपे अभी तक मुझे समझ नहीं आया कि फैसला क्या हुआ है। जी, पॉलिसी बनेगी। तो फिर 4 स्टेटमेंट्स देने की क्या जरूरत थी पहले से? फिर उन्होंने कहा टूरिज्म पे भी पॉलिसी बना रहे। जी साहब, मुझे लगता है हुकूमत इतनी ज्यादा प्रेशर में नहीं है जितना फवाद चौधरी साहब खुद अपने आप को प्रेशर में डाल रहे हैं। देखिए एक बात ये आती है कि अगर आप यानी क्या हुकूमत ने उनसे कहा है कि इस किस्म करें? मुझे नहीं लगता है कि हुकूमत ने ये कहा होगा कि आप हर रोज को इस किस्म के ऐलानात करें। असल मसला ये आता है कि फवाद चौधरी साहब की जैसे आप बात की, उनका एक सॉरी टू से दैट कि उन्होंने अपना एक मिजाज बना लिया है, और वो मिजाज जो है वो डेवलप हुआ था जो एक लिहाज से हिज़्ब इख्तिलाफ के दौरान। अब जो है वो एक चीज़ करते हैं, मुझे नहीं लगता है कि पार्टी को वो कोई तक़वियत पहुंचा रहे हैं और ना ही पार्टी की कोई मदद कर रहे हैं इस चीज़ में। तो मैं समझता हूं कि या तो हुकूमत बताए कि ये सारी जो ऐलानात हर 5 मिनट बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसकी कोई हकीकत है या नहीं है। दूसरी बात है कि उन्होंने एक और तनाज़ा जो खड़ा किया था कि ये पब्लिक अकाउंट, ये जो अकाउंट्स कमेटी के बारे में, नेशनल असेंबली के बारे में, तो ये कौन होते हैं बात करने वाले? क्योंकि एक ट्रेडिशन वहाँ कायम है कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो है विल बी हेडिंग ये पब्लिक अकाउंट कमेटी। अच्छा, उसके बाद आप कहते हैं यकीनन यही कुछ लग रहा है कि उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से हक के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। वो यकीनी तौर पर उनको सोचना चाहिए कि जो स्टेटमेंट्स इकदाम लेते हैं बाद में उनको वापस लेने पड़ते हैं, तो मेरे ख्याल में सोच समझ के बात करनी चाहिए। ब्रेक और ब्रेक के बाद सरकारी इश्तिहारात की तकसीम के हवाले से जो कॉन्टेंट कमेटी बनी है, APNS ने उसके ऊपर शदीद एतराज़ किया है। क्या वाकई ये मीडिया को कंट्रोल करने की क्या एफर्ट हो रही है या कुछ और है? डिस्कस करते एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जो सरकारी इश्तिहारात हैं उनके ऊपर से हुकूमत का कंट्रोल कम हो जाए और आप लोगों का कंट्रोल बढ़े। वेलकम बैक। आरफा इनफैक्ट कंटेंट कमेटी बनी थी और बड़े शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया था मीडिया एक तरह से तंजीमों की तरफ से कि शायद मीडिया को कंट्रोल करने की हुकूमती कोशिश हो रही है सरकारी इश्तिहारात को लेकर जो। लेकिन अब क्लैरिफिकेशन तो कल आ चुकी है। कहा यह गया है कि ऐसा हरगिज़ नहीं है कि ये कोई कंटेंट मीडिया का देखेगी। बुनियादी तौर पर जो इश्तिहारात जारी होते हैं, और पिछले दिनों में एक मुहर्रम के दिनों में एक इश्तिहार जारी था जिसके अंदर एक पश्तून मूवमेंट के किसी रहनुमा को बड़े गलत अंदाज में पेश किया गया। तो बुनियादी तौर पे ये कमेटी इश्तिहारात के कंटेंट को देखेगी। तो मेरे ख्याल में उसके बाद तो अब APNS की तहफ़्फ़ुज़ात को दूर हो जाना चाहिए। ऐसा ही है आपके ख्याल में? शिराज साहब, इसमें देखिए एक तो ये था कि जिस तरीके से ये नोटिफिकेशन आया, कुछ जो अपोजिशन की पार्टीज़ थी उनका ये भी ख्याल था कि अब जबकि वो 18th अमेंडमेंट हो चुकी है तो चाहे आपकी हुकूमत हो किसी एक सूबे में, मगर फेडरल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ऑर्डर नहीं पास कर सकता अब के जो प्रोविंशियल हुकूमत का इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है वो किस तरह फंक्शन करेगा या नहीं करेगा। तो उनको एक ये लीगल एतराज़ भी था इस पे।
پھر جیسے آپ نے دوسرا کہا کہ وہ جس طرح آیا اور جو اس میں لکھا ہوا تھا اس سے بہت ایک کنفیوژن کریٹ ہوا کہ وہ کیا کریں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ صرف کانٹینٹ دیکھنا ہے اشتہارات کا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ شاید پینک اس لیے کیا کیونکہ جس دن سے فواد چودھری صاحب منسٹر بنے ہیں وہ بار بار اشتہارات کے حوالے سے بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم پروسیس کو تبدیل کریں گے, وہ کہہ رہے ہیں ہم زیادہ ٹرانسپیرنٹ کریں گے. اس نوٹیفیکیشن کو دیکھ کے جب ہمیں یہ غلط فہمی ہوئی تو ہمیں لگا کہ یہ ٹرانسپیرنٹ تو نہیں ہو رہا کہیں سے کہ آپ اگر اپنے 2 پارٹی کے لوگ رکھ دیں گے. اور جو اس کے ساتھ ریلیٹڈ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب اس قسم کے فیصلے کر رہے ہیں اور ساتھ میں آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم پیمرا کو اور پی سی پی کو اور یہ سب کچھ کو اکٹھا کر دیں گے, تو دیکھیں وہ جو تحفظات ہیں چاہے وہ اے پی این ایس کے ہوں یا جرنلسٹک یونینز کے ہوں وہ تو رہیں گے, وہ صرف اس کلیریفیکیشن سے تو نہیں میرے خیال میں ایڈریس ہوں گے. زاہد صاحب آپ کا اس پہ کیا کہیں گے کہ کنفیوژن دور ہوئی ہے یا زیادہ اور بڑھ گئی ہے آپ کے خیال میں اس کلیریفیکیشن کے بعد؟ دیکھیں میں وہی بات پہلے جو ہم کر رہے تھے اسی کے ساتھ ہی اس کو تناظر میں دیکھنا چاہیے. آپ اعلانات کر دیتے ہیں پھر اس کا مفہوم بعد میں سمجھاتے ہیں. دیکھیں جس کا تعلق جو انہوں نے پنجاب حکومت کے ایک اشتہار کی طرف دیے تھے اس کا تعلق کانٹینٹ سے نہیں ہوتا ہے. یہ وہ کانٹینٹ نہیں ہے جو کہ آپ جس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ جو اشتہارات کو دینے کے, یہ جو ہے کیمپین تھی صوبائی حکومت کی طرف سے, اس کی نوعیت بہت مختلف ہے, اس کے متعلق الگ سے بات ہونی چاہیے. جب آپ کہتے ہیں کمیٹی بنائی جائیں گی تو کمیٹی بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے اگر وہ پنجاب کے اس اشتہار کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. اس میں پھر وہ جو ہے وہ خود آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پنجاب حکومت کو احتیاط برتنی چاہیے کہ اس قسم کے جو ہے اشتہارات نہ دیں جس سے جو ہے تعصب پھیلتا ہو. اس کی تو نوعیت بہت ہی مختلف ہو جاتی ہے. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جو 4 آدمی کی کمیٹی بنانے کی اس میں ضرورت نہیں ہوتی ہے, 4 آدمی کی جب کمیٹی بناتے ہیں تو یقینی طور پہ یہ تاثر جو ہے, اور میرا تاثر غلط نہیں ہوتا ہے کہ جس آپ یہ کہتے ہیں کہ اشتہار دینے سے پہلے ہم اس کے کانٹینٹ میں کریں گے تو اس کا مقصد بھی صاف ظاہر ہوتا ہے کہ آپ جو ہے یہ 4 آدمی کی کمیٹی یہ طے کرے گی کہ اشتہارات کس طرح سے جاری کیے جائیں گے. اس میں کوئی ابہام نہیں ہوتا تھا. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ جو ہے تمام چیزیں جو ہیں میرے خیال اسی لیے بات آ رہی ہے کہ پہلے آپ پالیسی بنائیں, ایک واضح آپ اپنے حکمت عملی بنائیں, آپ چاہتے کیا ہے اس کے واضح ہوں, اس کے بعد جو ہے اس چیز کی جو ہے آپ بالکل ٹھیک. یقینی طور پہ آپ نے بڑا درست نقطہ اٹھایا ہے. اب یہ ہے کہ پالیسی بنائیں اور بہتر یہ ہوگا کہ میڈیا سے جڑے جو اہم لوگ ان کو بلا کے ان کے ساتھ بیٹھیں تاکہ کسی قسم کو کوئی کنفیوژن پیدا نہ ہو. اس کے نتیجے میں کوئی ظاہر سی بات ہے کہ ایسی فضا پیدا نہ ہو جس کے اندر ہم کہہ سکتے ہیں کہ معاملات ٹھیک ہونے کے بجائے بگڑ جائیں. آج کا شو یہی ختم کرتے ہیں, کل پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.